حضرت یعلا بن مرہ یو صحابی دے پیغمبر علیہ السلام دے تبوک دے غزان واپس راتلو دے قیلولی پا نیت باندی یونی تا ڈڑو والا سترگی مبارکی پٹی شوالے دے سر تا ولاڑو یو سات پس آغازے کی یون ولاڑو ونی رامن ڈکڑلی دے اللہ دے پیغمبر پا خواہ کی ادھری دلا او یو سات ولاڑو بیا واپس لاڑا پا خپل زیوان دے ادھری دلا پیغمبر علیہ السلام رابیدار شو صحابی چگے کڑے یا رسول اللہ التن ونی رامن ڈکڑے ستا تماشی کولی واپس لڑا پخپل زیبان دی ادری دلا وا عجبا عجیب خبرا دا اللہ پیغمبر فرمائی عجیبا ندا ونی اللہ تسوالو کا یا اللہ دا محمد مصطفیٰ چہرہ انور نزدینا لدل غوارم رب العالمین ونیلا دا گرزی دو طاقت ورکڑے ہو حاضی ہی شجرتن استعزنت ربها فعزن لها رب العالمین دا ونی سوال قبول کرے دے آپ جدر سے گزرے پتر بول پڑے مٹی میں ابو جہل کے کنکر بول پڑے مجھ پر پہرا کون دے گا لڑائی میں آقا میں صدیق اکبر بول پڑے ابو بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا کائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بھلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا رخسار کا عالم کیا ہوگا حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے پول تو پول ہے حسن کانٹوں میں ہے لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے ایسی خوشبو نہیں ہے کسی پھول میں جیسی خوشبو میرے آقا کے پسینے کی ہے دا مقام اللہ اور کڑے دا فوقیت اللہ اور کڑے تا صدا غز زندگی ہو گو رہی زما دی دا اللہ پزات قسم وی دا سی محبوب دے دا غب پمینہ کے دا غب پمینہ کے سواب دے عجر دے کامیابی دا خلوص دے پکے دا دوارو جہانونو کامیابی دا دیر دا افسوس خبر دا اگی دنیا نا متاثر شو کمثل العنکبوت دا خود جولا کی جالا دا اگی دنیا نا متاثر شو وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور تجھے پہلے بچپن نے برسوں کے لایا جوانی نے پھر آکے مجنو بنایا بڑا پہ نے پھر آکے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے حبیب بن زید دو دردن تابرا نوڑل شا دی فانی دنیا نہ رخصت شا چا من ڈکڑے مورتے ور لول وی حبیب بن زید مسیلمہ کذاب ظالم دا سی بدردنو تکلیفونو باندی شہید کا مور چغکڑے آزمان تے نظرنو چتکڑل لاسنو چتکڑل مور عجیبہ دعا کئی عجیبہ الفاظ دی مفسر وی مور دا سی دعا کئی لحاظ اليوم ارزعت ہو دی ورزد خاطر اخو میں خپل بچیل پیور کڑیو چی دا اللہ دا دین دا خاطرہ دا پیغمبر دا ناموس دا خاطرہ بدا سے قربان